इफ्सियों 6:10 से 18 में लिखा है, हमारी जो जंग है वो जिस्मानी जंग नहीं है, वो रूहानी जंग है। वो खून और गोश्त की जंग नहीं है, वो बल्कि रूहानी जंग है जो स्पिरिचुअल रेल्म में हो रहा है। उन चीजों के साथ, इब्लीस के साथ हमारी जंग है। आए इफ्सियों 6 उसके 10 में पढ़ें, खुदावन में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो, उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। खुदावन के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमतों वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में हैं। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिनों में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। हमने किससे जंग करनी है? हमने हुकूमत वालों से और शरारत की कुव्वतों से है, इख्तियार वालों से है। हमारी जंग खून और गोश्त की नहीं है, बल्कि दुनिया की तारीकी के साथ है। हमारी जंग इब्लीस की फौजों के साथ है, जो कि हर रोज आपके दुआओं के जवाब को रोक लेती है, आपकी ब्लेसिंग को रोक लेती है, आपको गिराने की कोशिश करती है कि आपने कौन कौन से हथियार बांध लेने हैं। आए हम देखते हैं कि खुदावंद हमें कौन से हथियार बांधने के लिए कहता है। बस सच्चाई से अपनी कमर कसकर, सच्चाई। जो आजकल जो लोग झूठ बोलते हैं, उन लोगों को लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं और उन लोगों को जॉब्स भी मिल जाती हैं और उन लोगों को लोग अपने दोस्त भी बनाना पसंद करते हैं। लेकिन जो लोग सच बोलते हैं, सच पर चलते हैं, खरे होते हैं, सीधे होते हैं, प्योर होते हैं, उन लोगों को लोग रिजेक्ट करते हैं, बदतमीज कहते हैं और बहुत कुछ टाइटल्स, टैग्स उन लोगों पर लगाए जाते हैं। पहली बात, सच्चाई से अपनी कमर बांधनी है आपने, झूठ से नहीं। फिर उसके बाद रास्तबाजी का बख्तर लगाकर आपने खुदावंद के हजूर रास्तबाज रहना है। रास्तबाजी के साथ, वफादारी के साथ उसके साथ चलते रहना है। खयानत, उसके काम में खयानत नहीं करनी। फिर तीसरे नंबर पर, पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर। हमारा जो बादशाह है वो सुलह का शहजादा है और आपने उसकी ही खुशखबरी को इस दुनिया में लेकर जाना है, फैलाना है। आपने सुलह के फर्जंद ही बनना है, आपने अपने बाप की तरह ही बनना है। उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम उस शरीर के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको। ईमान इब्लीस के जलते हुए तीरों को जलाकर भस्म कर देता है। अगर आप ईमान में बहुत मजबूत हैं तो आप हर एक जंग को जीत लेंगे, लेकिन अगर आपका ईमान कमजोर है तो आप पल पल, हर एक पल गिरेंगे, भटकेंगे, गुमराह होंगे, टूटेंगे, खुदावंद से दूर होंगे। इसीलिए दुआ किया करें कि खुदावंद मुझ में ईमान की मजबूती को रख दे, मुझ में मेरे ईमान को बढ़ा, मेरे ईमान को मजबूत कर। तो खुदावंद आपके ईमान को मजबूत करेगा। इसलिए खुदावंद पर कायम रहें, क्योंकि वो आपकी फाउंडेशन है। और उसके बाद और निजात का और रूह की तलवार, निजात, सल्वेशन भी होना जरूरी है। आपने गन, छुरी, इन चीजों, ये सारे हथियारों से मुकाबला नहीं करना इब्लीस का।
ابلیس کا مقابلہ اس کے کلام سے ہوتا ہے خداوند کے، اور روح کی تلوار جو کہ خداوند کا کلام ہے، خداوند کا زندہ بخش کلام روح کی تلوار ہے جو ابلیس کی زبان کو کاٹ سکتی ہے، وہ زبان جو آپ کے خلاف چلتی ہے، وہ زبان جو آپ کو کہتی ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ نکمے ہیں، آپ نالائق ہیں، آپ یہ ہیں، آپ وہ ہیں، خداوند آپ سے محبت نہیں کرتا، آپ خوبصورت نہیں ہیں، آپ کمزور ہیں، آپ نہیں کر سکتے، بہت سی باتیں ابلیس آپ سے کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹوں کا باپ ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ آپ کے پاس یہ زندہ خدا کی تلوار ہے، اس تلوار سے آپ لڑا کریں ابلیس سے۔ یسوع نے بھی جب بیابان میں اس سے لڑائی کی، ابلیس سے اسے جواب دیا، تو خداوند نے کلام کے ذریعے سے اس سے جنگ کی، نہ کر اپنی باتیں بتائی سکھائی۔ ہمیشہ ابلیس کی زبان تب ہی بند ہو سکتی ہے جب آپ اس کو کلام میں سے جواب دیں گے، کلام کی ورسز کو تلوار بنا کر اس پر وار کریں گے تو وہ بول نہیں پائے گا۔ اس کو آپ اس زندہ کلام کے ذریعے کاٹیں، اس کی زبان کو کاٹیں، اس کے ہاتھ پاؤں سب کچھ برباد کر دیں اس کلام کے ذریعے۔ ہماری جنگ لوگوں سے نہیں ہے، ہماری جنگ ابلیس سے ہے، تو روحانی تلوار کی ہی ضرورت ہے جو کہ یہ زندہ بخش کلام ہے۔ یہ ایمانداروں کی، راست بازوں کی روحانی تلوار ہے جو ابلیس کے ٹکڑے ٹکڑے کر سکتی ہے۔ اور پھر لکھا ہے کہ ہر وقت دعا کرتے رہو، روح میں دعا کرتے رہو۔ میں جب رات کو 3-4 بجے، 1-2-3 دفعہ میرے ساتھ یہ ایکسپیرینس ہوا ہے کہ میں جب رات کو 3-4 بجے میں فیل کرتی ہوں اپنی اسپرٹ میں کہ میری روح گیت گا رہی ہے، اور ایک دفعہ میری روح گیت گا رہی تھی، یو آر مائی ہائیڈنگ پلیس، تو میرے چھپنے کی جگہ ہے۔ پھر ایک رات میری روح رو رو کر دعا کر رہی تھی خداوند سے۔ ایسے لوگ جو روح میں دعا کرتے ہیں وہ زندہ لوگ ہوتے ہیں، ان کی روح جاگتی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی روح اس طرح سے دعا کرتی ہے مطلب آپ زندہ ہیں، لیکن آپ خود بھی دعا نہیں کرتے اور آپ کی روح بھی دعا نہیں کرتی، آپ نے جسم کے کام کر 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 اپنی روح کو اپنے بدن کے اندر دفنا لیا ہے، تو پھر آپ مردہ ہیں۔ یہ لوگ جو روح میں دعا کرتے رہتے ہیں ہر وقت، وہ خداوند کی وہ جلتی ہوئی مشعلیں ہیں جو ہمیشہ تیار رہتی ہیں، اپنے باپ کا، اپنے منجی کا انتظار کرتی رہتی ہیں کہ وہ کب آئے گا اور ہمیں لے جائے گا۔ اور وہ لوگ بہت پاورفل ہوتے ہیں، بلا ناغہ کنٹینیوسلی۔ یہ نہیں کہ ایک دن آپ نے دعا کی اور دوسرے دن آپ نے دعا نہیں کی، آپ کو یہ جنگ ہر روز لڑنی پڑے گی ابلیس کے ساتھ۔ خداوند کے جب آپ کلام کو بول بول کر ہر روز دعا کیا کریں گے مقدسوں کے لیے، اپنے لیے، تو آپ اس جنگ کو آسانی سے جیتیں گے۔ لیکن اگر آپ ایک دن دعا کرتے ہیں اور 3 دن پھر بھول جاتے ہیں تو یہ تو نہ جنگ ہوئی۔ اور جاگتے رہو، یہ نہیں کہ آپ نے اب پوری رات جاگتے رہنا ہے، موبائل فون لے کر لیٹے رہنا ہے اور پوری رات جاگتے رہنا ہے، نہیں، روح میں جاگتے رہو اور دعا کرتے رہو۔ اگر آپ کو اس کلام سے برکت ملی ہے تو آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور ان کے ساتھ بھی شیئر کریں کہ ہمیں کس طرح سے تیار ہونا ہے۔ ہماری جنگ لوگوں سے نہیں ہے، ہماری جنگ اس ابلیس سے ہے جو لوگوں کو استعمال کرتا ہے، نہ کر ہماری جنگ خون اور گوشت سے ہے۔ کمنٹ کریں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے، اور کمنٹ کر کر بتائیں کہ آپ کو برکت ملی ہے، اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ خداوند آپ کو برکت کا وسیلہ ان کے لیے بنا سکے۔
اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ جب کبھی ایک نیا زندہ کلام خداوند آپ کے لیے لے کر آئے تو آپ اس کلام کو سن سکیں. گاڈ بلیس یو.